हज़रत दाता गंज बख्श अली हजबेरी रहमतुल्लाह अलैह के 981वें उर्स का दूसरा रोज़ अकीदतमंदों और ज़ायरीन के आमद का सिलसिला जारी। लंगर व न्यास और दूध की सबीलों का भी एहतमाम। महफिल समा की इफ्तिताही तकरीब में नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और वज़ीर खुराक बिलाल यासीन की शिरकत। दाता गंज बख्श उर्स के दूसरे रोज भी सिक्योरिटी हाई अलर्ट। दरबार जाने वाले रास्तों पर कंटेनर्स नस्ब। ज़ायरीन को सख्त चेकिंग के बाद दाखिले की इजाज़त। 6 SP समेत 3800 से ज़ायद पुलिस एहलकार तैनात। ख़वातीन ज़ायरीन की चेकिंग के लिए लेडीज़ पुलिस एहलकार भी मामूर हैं। ट्रैफिक की रवानी यकीनी बनाने के लिए ट्रैफिक पुलिस भी मुतहरिक। 5 DSP, 111 ट्रैफिक इंस्पेक्टर्स और 900 वार्डन्स ड्यूटी पर। रॉन्ग पार्किंग के लिए 15 फोकलिफ्टर्स और 4 ब्रेक डाउन्स भी तैनात। ज़ायरीन के पार्किंग के लिए 7 पार्किंग स्टैंड्स भी मुख्तास। पंजाब के हर जिले में PHA कायम करने का फैसला। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत इंतज़ामी उमूर का जायज़ा इजलास। सड़कों के अतराफ और दरमियान में ग्रीन बेल्ट्स बनाने और मुसलसल देखभाल की हिदायत। इंतज़ामिया को शहरों की ब्यूटिफिकेशन पर मज़ीद तवज्जो देने का हुक्म। ईरान से आने वाली बस को लसबेला के करीब हादसा। वज़ीर आला पंजाब का हादसे पर गहरे रंज और दुख का इजहार। मरीम नवाज का सोगवार खानदानों से इजहार ताज़ियत। जख्मियों की जल्द सेहतियाबी की दुआ। ज़ायरीन का ताल्लुक लाहौर और गुजरांवाला से बताया जा रहा है। मुसलसल गैर हाजिर मुलाजमीन के खिलाफ घेरा तंग। जनरल अस्पताल इंतजामिया ने 10 मुलाजमीन को बरतरफ कर दिया। मुलाजमीन में वार्ड सर्वेंट, क्लीनर, स्वीपर और वार्ड अटेंडेंट शामिल है। डॉक्टर फरियाद हुसैन का कहना है कि नाहिल मुलाजमीन। महंगाई की लहर बरकरार। मुनाफाखोरों की भी उरूज पर लूट मार। सब्जियों और फलों की महंगे दामों फरोख्त जारी। अदरक 590, लहसुन 400, प्याज 150 और टमाटर 100 रुपए किलो। सेब 380, अंगूर 360 और अनार 250 रुपए किलो तक दस्तयाब हैं। ब्रायलर की खपत के मुकाबले में सप्लाई में बेहतरी। मुर्गी का गोश्त 15 रुपए सस्ता 562 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। फार्मी अंडों की दर्जन कीमत 301 रुपए पर बरकरार। मार्केट में अंडों की पेटी 8,910 रुपए में फरोख्त। हरबंसपुरा में UC 152 आसिम टाउन में मसाइल की भरमार। सीवरेज सिस्टम नाकारा हो गया। सड़कें टूट फूट का शिकार। कूड़े कचरे के अंबार बदबू ताउन से शहरी परेशान हैं। इलाका मकीनों का आला हुकाम से नोटिस लेकर मसाइल के हल का मुतालबा। हमारा जो है ये हर दूसरे तीसरे दिन जो है प्रॉब्लम रहता है पानी का। बारिश हो जाती है तो 3-3 4-4 दिन पानी निकलता नहीं है यहाँ से। ये जब बारिश हो जाती है ना इधर तो 6-7 दिन तो कोई पानी निकलता नहीं। मस्जिद में कोई नहीं जाता, बच्चे भी अंदर, खाना पीना अंदर, इतनी गंदगी है कि हाथ नहीं। एप्सअप के ज़रिए एहतमाम एंटरप्रेन्योरियल एक्सपो 2024 का इनेकाद। चेयरमैन HEC प्रोफेसर डॉक्टर मुख्तार अहमद और चेयरमैन PHAC प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर की शिरकत। वज़ीर तालीम पंजाब राना सिकंदर हयात और सीनियर रहनुमा MQM मुस्तफ़ा कमाल भी शरीक हुए। रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान भी तकरीब में शरीक। पाकिस्तान एक्सपो में कीनिया, तुर्की, इटली और चीन समेत मुख्तलिफ ममालिक के हाई कमिश्नर्स और वफूद की भी शिरकत। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज के चांसलर्स, वाइस चांसलर्स और रेक्टर्स भी शरीक हुए। चेयरमैन एप्सअप प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान ने मेहमानों में शील्ड्स भी तकसीम की। Documentary says that objective of today's expo is not only to promote entrepreneurship culture in Pakistan, but also to ignite the passion of entrepreneurship among our youth. Because the youth of Pakistan is innovative and creative, and they have the potential to change the fate of the country. एक्सपो सी पाकिस्तान तलबा के लिए तालीमी सलाहियतों को मनवाने का प्लेटफॉर्म है। एक्सपो में पेश किए जाने वाले आइडियाज गेम चेंजर हो सकते हैं। रेक्टर सुपीरियर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर सुमेरा रहमान का खिताब। कहा, सुपीरियर यूनिवर्सिटी के बड़े इवेंट का मकसद नौकरियां तलाश करना नहीं, नौकरियां पैदा करना है।
سب سے پہلے تو میں مبارکباد دینا چاہوں گا میڈم سمیرا کو کہ اتنا اچھا آئیڈیا انہوں نے شروع کیا، اور سپیریئر یونیورسٹی نے اور پھر چودھری رحمان صاحب نے جو لیڈرشپ رول دیا، اس کی وجہ سے آج ماشاءاللہ یہ ایک پودا جو 2016 میں شروع ہوا آج ایک تناور درخت کی شکل میں آتا جا رہا ہے. بہت شکریہ سر آپ کا، بہت شکریہ. آپ نے پاکستان کے اندر ایک ہارمنی اور یونٹی کا کلچر پیدا کیا. نوجوان نسل ہمارا عظیم اثاثہ ہے جو معاشی حالت بدل سکتا ہے. چیئرمین HEC پروفیسر ڈاکٹر مختار احمد کا خطاب. کہا کہ ایجوکیشن ایکسپو کے انعقاد پر سپیریئر یونیورسٹی انتظامیہ مبارکباد کے مستحق ہیں. طلباء ایکسپو سی پاکستان میں اپنے آئیڈیاز سے اپنی قسمت بدل سکتے ہیں. ایک لمحے کے لیے بھی یہ فیل نہیں آئی کہ میں کسی دوسرے صوبے کے دوسرے شہر میں بیٹھ کر ان تمام ترقی کی، فیوچر آف پاکستان کی بات سن رہا ہوں یا دیکھ رہا ہوں. یہ سب کچھ مجھے اپنا لگا بالکل. اگر میں اپنے الفاظوں کو بہت سمیٹتے ہوئے کہوں کہ دس از دی فیوچر آف پاکستان. ایپسیپ تعلیمی اداروں کو جوڑنے کا پلیٹ فارم بن گیا ہے. ایکسپو سی پاکستان کے انعقاد پر سپیریئر یونیورسٹی انتظامیہ کو مبارکباد دیتا ہوں. سینئر رہنما MQM مصطفیٰ کمال کہتے ہیں بچوں کو تعلیم دے کر ہی پاکستان کی قسمت بدلی جا سکتی ہے. پاکستان کی معیشت خراب ہے تو سب کو دھکا لگانا پڑے گا. For your dreams, work towards them, dream that tomorrow you should be standing here as the Education Minister of Punjab and God will help you. Because میرا یہ ماننا ہے کہ ہم آگے جائیں گے. There is no second thought about it. Pakistan has to move forward. But inshallah, record this statement that after year number 1 of this government, ہمارے بورڈز بھی انشاءاللہ آغا خان بورڈ کے لیول پہ ٹرانسپیرنٹ اور انڈیپینڈنٹ پنجاب کے تعلیمی معیار کو بین الاقوامی معیار کا بنا رہے ہیں. وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ یونیورسٹیز کو ہر قسم کی سہولیات فراہم کریں گے. آئندہ برس سے امتحانات میں AI ٹیکنالوجی والے کیمرے استعمال کریں گے. طلباء کے لیے 25 ارب روپے کے وظائف لا رہے ہیں. اس سال 157 یونیورسٹیز آر پارٹیسپیٹنگ. تو جب چوئی صاحب نے مجھے کہا کہ آپ بھی ہمارے ساتھ آ جائیں اور الحمدللہ، تو میرے تو دل میں اوپننس کا ایشو ہی نہیں رہا تھا. مجھے اپنی ٹیم کو کنونس کرنے میں سال لگ گیا، کیونکہ آبویسلی جب آپ ایک انوائرمنٹ میں ایک دوسرے کے ساتھ کمپیٹ کرتے ہیں، نہ چاہتے ہوئے بھی کئی دفعہ کمپٹیشن کی فضا بنتی ہے. ایکسپو سی پاکستان تعلیمی اور معاشی میدان میں اہم کردار ادا کر رہی ہے. چیئرمین BOG یونیورسٹی آف لاہور اویس رؤف نے کہا آج ہمارے ساتھ 150 یونیورسٹیز ہیں. 2 لاکھ IT پروفیشنلز کی ضرورت ہے جبکہ داخل 200 سے زائد نہیں کر سکتے. Pakistan Private Universities Association for organizing this expo and its invaluable contributions for providing this unique platform for students of entrepreneurship from Pakistan universities to display their capacity, their works, and to express their creative ideas. ترکیہ حکومت ریسرچ اور انٹرپرینیورشپ پر کام کر رہی ہے. ترکیہ کے قونصل جنرل کا سی پاکستان ایکسپو سے خطاب. کہا کہ گزشتہ سال ترکیہ نے 150 پاکستانی طلباء کو اسکالرشپس دیں. پاکستانی طلباء کو ترکیہ کی یونیورسٹیز میں تعلیم کے لیے مواقع فراہم کریں گے. ایکسپو سینٹر میں انٹرپرینوریل ایکسپو کا شاندار انعقاد. 100 نیشنل اور 7 انٹرنیشنل طلباء کے سٹالز توجہ کا مرکز بن گئے. شرکاء نے طلباء کے آئیڈیاز کو خوب سراہا. سی پاکستان ایکسپو کے لیے سپیریئر، کامسڈ اور ایپسیپ کا اشتراک سر فہرست ہے. بالکل، ایکچولی ہمارا آئیڈیا یہ ہے کہ ہم نے انکم ٹیکس کی جو ریٹرن فائلنگ ہوتی ہے اینیولی، ہم نے اس کو بہت آسان کر دیا. لائک کوئی کمپلیکسٹی نہیں، ایک یوزر فرینڈلی ہم نے موبائل اپلیکیشن بنا دی. ایسکاؤنٹ ڈیجیٹل ٹیکس پارٹنر کے نام سے ہماری موبائل اپلیکیشنس ہیں اور بآسانی آپ بہت ہی آسان اپنی ریٹرن فائلنگ کر سکتے ہیں. بیسیکلی پاکستان کو اس وقت انٹرپرینرز کی نیڈ ہے، بزنس مین کی نیڈ ہے، اور اسی لیے یہ جو سی پاکستان نے پورے پاکستان سے بلکہ پوری دنیا سے ورلڈ اسٹارٹ اپ چیمپئن شپ کے تھرو جو ہے نا ایک یہ ایکسپو کروایا ہے.
چیئرمین پی سی بی کی رات گئے قذافی اسٹیڈیم آمد، بیسمنٹ کی کھدائی کے کام کا جائزہ لیا، محسن نقوی کا کام کی رفتار مزید تیز کرنے کا حکم، بارشوں کے پیش نظر اضافی لیبر اور مشینری لگا کر کام کو ٹائم لائن کے اندر مکمل کرنے کی ہدایت۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا تعلیم دوست وین، پولیس ملازمین کے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کے لیے ریکارڈ وظائف کا اجرا۔ ترجمان پولیس کے مطابق گریجویشن پروگرام کے 102 طالب علموں کو فیسوں کی ادائیگی کے لیے 54,75,000 روپے جاری۔ شہر میں موسم کے بدلتے تیور، سورج کی تیز کرنوں سے گرمی کی شدت میں پھر اضافہ، درجہ حرارت 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا، کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، ہوا میں نمی کا تناسب 60% ہے۔ آج سے 29 اگست تک طوفانی بارشوں کی پیش گوئی، مونسون کا طاقتور سسٹم آج سے ملک میں داخل ہونے کا امکان ہے۔ لاہور سمیت پنجاب میں گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع، پی ڈی ایم کا الرٹ جاری، انتظامیہ کو ممکنہ اقدامات کی ہدایت۔